حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے کہ پھر مدینہ روانہ غلام ہو جائے، کہ پھر مدینہ روانہ غلام ہو جائے، حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، نصیب والوں میں میرا بھی نام ہو جائے، نصیب والوں میں میرا بھی نام ہو جائے، جو زندگی کی مدینے میں شام ہو جائے، جو زندگی کی مدینے میں شام ہو جائے، حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، فضول گوئی سے بچ جائے یہ زبان میری، فضول گوئی سے بچ جائے یہ زبان میری، فضول گوئی سے بچ جائے یہ زبان میری، میرا کلام درود و سلام ہو جائے، حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے، دیا رضا کو دیا رضا ضیا کو دیا، جو مرشد کو دیا رضا عطا، مجھے بھی شاہ ایسا جام ہو جائے، عطا مجھے بھی شاہ ایسا جام ہو جائے۔
کوئی انتظام ہو جائے۔ شاہ عبید رضا در بدر پھرے کب تک، شاہ عبید رضا در بدر پھرے کب تک، شاہ عبید رضا در بدر پھرے کب تک۔ حضور اس کا مدینہ مقام ہو جائے، حضور اس کا مدینہ مقام ہو جائے۔ عبید مر کے مدینے میں پا چکا ہے بقی، عبید مر کے مدینے میں پا چکا ہے بقی، خبر وطن میں کبھی تو یہ عام ہو جائے، خبر وطن میں کبھی تو یہ عام ہو جائے۔ حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے کہ پھر مدینہ روانہ غلام